बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज स्टूडियो से बाहर आपसे मुलाकात हो रही है और शायद आने वाले चंद दिन ऐसे ही रहें, क्योंकि इस वक्त मैं लाहौर में हूँ और वजह ऑब्वियस है कि इमरान खान साहब की कुछ एक्टिविटीज़ हैं जिन्हें ग्राउंड ज़ीरो से रिपोर्ट करना बड़ा ज़रूरी था। तो आज ज़मान पाक में दिन गुजरा। मैंने एक बड़ा ज़बरदस्त व्लॉग आपके लिए स्पेशल रिकॉर्ड किया था कि ज़मान पाक के अतराफ़ में आसपास क्या पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, कौन कौन उनसे मिलने आ रहा है। अभी थोड़ी देर पहले परवेज़ इलाही उनसे मिलने के लिए आए थे, क्या हैपनिंग्स चल रही हैं यहाँ पर। और फिर बाहर जो एक फेस्टिविटी जैसा माहौल है, कारकुनान के हंसते खिलखिलाते चेहरे, परेशानी भी है उनको अपने लीडर की हिफाजत के लिए वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन ओवरऑल वहाँ पर जिस किस्म का एनवायरनमेंट था, ऐसा मैंने 2014 में ऑब्ज़र्व किया। तो मैंने सोचा वो थोड़ी सी यादें रिकॉल करते हैं कि कैसे ये अपने दिन और रात यहाँ पे गुजार रहे हैं। तो पूरा व्लॉग रिकॉर्ड किया था, लेकिन चूँकि एक बड़ा सानहा हो चुका है, 40 के करीब अफराद जाँ बहक हुए, तो इसलिए मुनासिब नहीं लगा कि आज के दिन मैं वो व्लॉग अपलोड करूं। इसलिए मैं इंशाल्लाह कल उसे अपलोड करूंगा। आज के दिन दूसरी और अहम खबरें हैं, उनके ऊपर बात कर लेते हैं। लेकिन बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है, जिस तरह दहशतगर्द पेशावर के एक तरह से रेड जोन में पहुँच गए। हालिया दहशतगर्दी की लहर और पाकिस्तान में होने वाले नए इंतखाबात, आम इंतखाबात सूबों के हों या मरकज़ में हों, उससे बहुत सारे लोग लिंक कर रहे हैं कि सिक्योरिटी की इस सिचुएशन में ये इंतखाबात कराए जा सकते हैं या नहीं। बहुत सारे क्वेश्चन मार्क इस वक्त उठ रहे हैं और कहीं कहीं जवाब पेश किया जा रहा है। जो लोग इंतखाबात नहीं कराना चाहते या भागना चाहते हैं इन इंतखाबात से, अपने केसेस ख़त्म कराने के लिए, अदालती केसेस ख़त्म कराने के लिए अब आवाम की अदालत से दूर होते जा रहे हैं। आवाम की अदालत का सामना करने के लिए तैयार नहीं है, या आवाम के सामने उस तरह से मुंह दिखाने के लिए तैयार नहीं है, जो इस वक्त रिसेंट सिचुएशन है। तो आज जो मैं पब्लिक में रहा हूँ, आवाम का जो मैंने गम व गुस्सा देखा है, वो मैं शायद आपको इस तरह से बता नहीं सकता। वो व्लॉग आप देखेंगे तो जिस तरह से लोगों के जज्बात हैं, जो लोग वॉर्न करते फिर रहे थे, वो बिल्कुल ही एक डिफरेंट स्टोरी है। कल इंशाल्लाह वो मैं व्लॉग अपलोड करूँगा। लेकिन मैं चूँकि वहाँ से इस्लामाबाद से यहाँ पे पहुँच गया कि ग्राउंड ज़ीरो से कुछ रिपोर्ट किया जाए, अब पता चल रहा है, कुछ इतलात आ रही हैं कि इमरान खान साहब ये सोच रहे हैं कि वो वापस बनी गाला में शिफ्ट हो जाएं। ऐसी कुछ खबरें बाज़ टीवी चैनल्स पर चली हैं। मुझे भी ये इतलात उड़ती उड़ती आई, लेकिन मैंने इन्हें वेरीफाई करने की कोशिश की। जो उनके इमरान खान साहब के करीबी लोग हैं, तो वेरीफाई नहीं हुई अभी तक। कुछ ऐसा लोग कह रहे हैं कि कोई बनी गाला में कोई बुलेट प्रूफ कमरे तैयार किए जा रहे हैं, या सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा वहाँ पे काम हो रहा है। लेकिन जो उनके बहुत ही करीबी लोग हैं, जो ये सारी जिम्मेदारी जिनके ज़िम्मे रहती है, वो इस चीज़ से फ़िलहाल लाइल्म है और वो कह रहे हैं कि हमारे नॉलेज में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। प्लस ये कि इमरान खान को अभी डॉक्टर्स की तरफ से छुट्टी भी नहीं मिली कि वो मुकम्मल सेहत याब हैं और वो अब बनी गाला जा सकते हैं। लेकिन हो सकता है अंदर खाते कोई ऐसा डिसीजन इमरान खान साहब के माइंड में चल रहा हो, या वो इसको एग्जीक्यूट करना चाहते हो कि अब लाहौर से वो निकल के बनी गाला जाएं। लेकिन एट द मोमेंट मैं चूँकि आज ज़मान पाक के अतराफ़ में रहा और उनके कुछ करीबी लोगों से भी बात हुई, तो लग ये नहीं रहा कि ऐसा फौरी तौर पे कुछ हो रहा है। आने वाले 1-2 दिनों में क्या होगा उसके ऊपर नज़र रखूँगा, आपको अपडेट करूँगा जैसे ही कोई कन्फर्मेशन होगी। लेकिन यहाँ पे ज़्यादा ईजी उनके लिए ऐसे है कि कारकुनान की एक बहुत बड़ी तादाद कैंप्स की सूरत में, काफ़िलों की सूरत में, आज मैंने देखा पूरा दिन वो जिस तरह से हिफाजत के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। बनी गाला में भी जब ऐसी एक्टिविटी होती है कि इमरान खान को पकड़ने के लिए कोई पुलिस पार्टी पहुंच रही है या गिरफ्तार करने का कोई खदशा है, तो वहाँ की निस्बत यहाँ पे लोगों का एक्सेस ज़्यादा आसान है और यहाँ पे रह के वो इन एक्टिविटीज़ को ज़्यादा अच्छे से मॉनिटर कर सकते हैं। लेकिन हो सकता है कि ज़्यादा टाइम अब उन्होंने यहाँ पे रह लिया तो ये सोच रहे हो कि वापस चले जाएँ। बहरहाल जैसे कंफर्मेशन होगी आपको बताएंगे। ये जो सियासी इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला है, ये खैर एक परेशान कुन सूरत हाल है, बदस्तूर जारी है, रुकने वाला सिलसिला नहीं। अभी और लोग भी कह रहे हैं कि रडार में आएंगे। शेख रशीद के ख़िलाफ़ मैंने आपको बताया था कि एक मुमकिना ऑपरेशन उनकी लाल हवेली के हवाले से शुरू होने वाला है, और उन्होंने ख़ुद इस बारे में इत्तला भी दी थी, बताया भी था कि कुछ ऐसा प्लान हो रहा है, और एग्जैक्ट वैसा ही हुआ। रात के पहर जिस तरह से वहाँ पर पुलिस पार्टी पहुँची और वो सील करने की कोशिश की गई, बहरहाल शेख रशीद ने अपनी लाल हवेली का कब्ज़ा वापस ले लिया, और जिस तरीके से लिया, जिस धड़ल्ले से लिया, और जैसे उन्होंने कहा अगर गिराई लाल हवेली तो मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा, और जैसे वो उन्होंने अपना केस अदालत में जाके लड़ा है, वो बड़ा ज़बरदस्त था। उनका जो विक्ट्री स्टाइल है, लाल हवेली की छत के ऊपर जाके, बालकनी में जाके उन्होंने जैसे विक्ट्री के निशान बनाए हैं, वो काफ़ी सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है। एनीवेज़, एक मामला बड़ा अहम है इमरान खान के हालिया बयानात को लेके। जैसे उन्होंने कहा कि उन्होंने आसिफ जरदारी के हवाले से बात की कि वो कोई प्लान सी में शामिल हैं,
اس کو اب پیپلز پارٹی کاؤنٹر کرنے جا رہی ہے اور آج 10 ارب روپے ہرجانے کا نوٹس عمران خان صاحب کو بھیج دیا گیا ہے. اور صرف یہی نہیں، بیرون ملک میں بھی بتایا گیا ہے کہ ان کے خلاف یہ کارروائیاں جو عدالتی کارروائیاں ہیں وہ شروع ہونے والی ہیں. تو پہلے سے کوئی تقریباً 70 کے قریب مقدمات میں پھنسے ہوئے عمران خان ایک نئی سیاسی اور قانونی جنگ کے لیے تیار ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. آصف زرداری اینڈ کمپنی نے یہ سوچا ہے کہ مزید کیسز کا بوجھ جو ہے وہ ان کے اوپر ڈالا جائے اور ان کو مزید ٹریٹ کیا جائے، ٹائٹن کیا جائے. لیٹ سی عمران خان کے پاس کیا پروف ہیں اور وہ کس طرح سے اس ساری سچویشن کا مقابلہ کرتے ہیں، بڑا دلچسپ ہوگا. لیکن دوسری طرف یہ کوشش پوری رہے گی کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طرح سے ان آئینی، قانونی اور سیاسی انتقامی مقدمات میں الجھا کر اور پھنسا کر رکھا جائے تاکہ یہ اپنی جو انتخابی سرگرمیاں ہیں وہ اس طرح سے شروع نہ کر سکے. بہرحال عمران خان نے اپنی کور کمیٹی کی میٹنگ بلائی، پھر پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ بلائی اور اب باضابطہ ٹکٹوں کی تقسیم کا مرحلہ شروع ہونے والا ہے جس کے لیے پارلیمانی بورڈ کو ہدایات کی گئی ہیں. تو عمران خان کو روکنے کی کوشش تو رہے گی لیکن روکنے والے وہ نہیں ہیں. انتخابی سیاست میں ان کا بھرپور کردار آپ کو چند دنوں میں دیکھنے کو ملے گا جب وہ تھوڑے اور صحت یاب ہو جائیں گے اور ڈاکٹرز کی طرف سے انہیں کلین چٹ مل جائے گی کہ اب آپ واک کر سکتے ہیں یا چل پھر سکتے ہیں یا جو اپنی انتخابی سرگرمیاں اسی طرح سے کنٹینیو کر سکتے ہیں. تو وہ آپ کو ایک آدھ ہفتے کے بعد انشاءاللہ نظر آ جائے گی. الیکشن میں تاخیر کی ہر ممکن کوشش، ہر ممکن حربہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ کسی طرح سے یہ کیا جائے اور کوئی نہ کوئی جواز تلاشا جائے. غریدہ فاروقی کے ٹویٹس آپ نے اگر دیکھے ہوں تو بہت آسانی سے پتہ چل جاتا ہے کہ معلومات کہاں سے فیڈ کی جا رہی ہے اور کون ہے جو چاہتا ہے کہ انتخابات نہ ہو. اور ایسے صحافیوں کے جو ذرائع ہیں، مشکوک ذرائع، وہ ہر بار صحیح بات بتائیں ایسا بھی ضروری نہیں ہے. بہت ساری معلومات ان کی غلط ہوتی ہوئی دیکھی ہیں، چاہے وہ نمبرز کے حوالے سے ہوں، چاہے وہ پنجاب اسمبلی کے حوالے سے ہوں. میں نے آپ کو بتایا نا کہ کئی لوگ تھے جو کہتے تھے کہ بیٹ لگائیں ہمارے ساتھ، آپ ہمارے ساتھ شرط لگا لیں، یہ نہیں ہو سکتا کیونکہ ہماری مصدقہ معلومات یہ ہیں، ہماری مصدقہ اطلاعات یہ ہیں. لیکن نہ پھر وہ اطلاعات رہیں، نہ وہ مصدقہ رہیں اور نہ پھر وہ خود رہے. ابھی آپ نے یہ پچھلے 2 دنوں میں ڈالرز بڑھا، پیٹرول بڑھا، سارا کچھ بڑھا. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح سے ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی ہوگی ان لوگوں کی یا ایسے اور بہت سارے صحافیوں کی جن کو میں کہتا ہوں کہ وہ نیپال چلے جاتے ہیں اور ابھی کچھ دیر مزید نیپال میں رہیں گے کیونکہ آنے والے دن ٹف ہوتے جائیں گے. اور جیسے ہی ان کو ذرا سا لیوریج ملتا ہے کہ کہاں پر ہم پوائنٹ سکورنگ کر سکیں، کہاں پر ہم اپنی خواہش کو خبر بنا کے بتا سکیں کہ نہیں الیکشن ہوگا، تو اگر ان کا اپنا یہ ایجنڈا ہونا کہ الیکشن ہونے ہیں تو یہ ٹویٹ کریں گے دہشت گردی تو پہلے بھی ہوتی رہی ہے، کیا پہلے ماضی میں انتخابات کبھی ملتوی ہوئے، اب بھی نہیں ہوں گے، سیکیورٹی فورسز یہ کریں گی وہ کریں گی، انتخابات ہر صورت میں یقینی بنائے جائیں گے. اگر انتخاب عمران خان نے کرانے ہوتے تو ان کا ٹینٹرم بالکل ڈیفرنٹ ہوتا. اب چونکہ عمران خان کی ڈیمانڈ ہے اور دوسرے بھاگ رہے ہیں تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں دیکھیں جی ایسی صورتحال میں یہ نہیں ہو سکتا، وہ جواز نکلے گا، الیکشن کمیشن کے پاس فنڈز نہیں آئیں گے، ابھی آئینی ترمیم کا معاملہ ہے، ابھی سینسز کا معاملہ آ جائے گا. ڈفرینٹ ہیلے بہانے صرف ایک مقصد کے لیے کہ عوام کو فیس نہ کرنا پڑے، بس صرف اور صرف. لیکن آئرونک سچویشن یہ ہے جتنا بھی بھاگ لیں، جو مرضی کر لیں، بائی دی اینڈ جانا عوام کے پاس ہی ہے. سچویشن ٹف ضرور ہے پی ٹی آئی کے لیے اور حالات بھی ابھی مشکل ہیں، لیکن ٹرن اراؤنڈ ہونے میں کوئی بہت زیادہ کوئی راکٹ سائنس نہیں چاہیے. بس تھوڑی سی اسٹریٹجی اگر بہتر رہے پی ٹی آئی کی اور یہ روز کی احتجاج کی کال کی بجائے ایک منظم انداز میں اپنی پارٹی لیڈرشپ کے تھرو اگر اس چیز کو چینلائز کیا جائے تو وہ میرا خیال ہے زیادہ بہتر رہے گا. احتجاج کی خالی کال دے دینے سے اور پھر لوگوں کے نہ پہنچنے سے جو نچلی سطح تک ایک ڈی موٹیویشن ہوتی ہے یا اس کا جو ایک ایلیمنٹ جاتا ہے جس کو سیاسی مخالف پھر استعمال کرتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ اس کو مزید بہتر طریقے سے چینلائز کر کے تھوڑا سا بے شک ریسٹ کیجئے، تھوڑا سا بے شک آرام کیجئے، لیکن آپ کی کال کا اثر ضرور ہونا چاہیے. لوگوں کو گلہ اس وقت بڑھتا جا رہا ہے، جو باہر بیٹھے ہوئے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا گلہ ہے اپنے ہی ان لینڈ پاکستانیوں سے کہ جب آپ کو کال دی جا رہی ہے تو آپ باہر نہیں نکل رہے. مہنگائی بڑھ رہی ہے، پیٹرول ڈیزل سب کچھ مہنگا ہو رہا ہے لیکن آپ لوگ باہر نہیں نکل رہے. تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ان کو باہر نکالنے کے لیے تھوڑی چیزوں کو چینلائز کیا جائے. مریم نواز واپس آ چکی ہیں، جیسا کہ وہ سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ عمران خان کی 12th پلیئر ہیں. آج جب میں لوگوں سے بات کر رہا تھا ان کی واپسی کے حوالے سے تو بس کانوں کو ہاتھ لگانا نہیں رہ گیا، باقی لوگوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اب میں سوچ رہا ہوں کہ اس کو پوسٹ کیسے کرنا ہے، اس میں تو بہت زیادہ یا تو بیپس لگانی پڑیں گی یا میوٹ کرنا پڑے گا، بیکاز لوگوں کا اتنا غصہ، اتنا فرسٹریشن لیول ہے، اتنا اینگر ہے، آئی کانٹ ٹیل یو.
اور یہاں پر جناب بالکل ایسا دوسرے کیمپ میں سچویشن ہے کہ جیسے کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا، کسی کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے کہ کیا اس ملک کے حالات ہو رہے ہیں. اور سچی بات یہ ہے کہ ایسا لگتا بھی ہے اور یہ تاثر اب بڑھتا جا رہا ہے کہ شاید پاکستان کو کسی کی نظر لگی ہے. کس کی نظر لگی ہے وہ آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں بتائیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. کل کا ولاگ جو ہے وہ میں انشاءاللہ آپ کے لیے اسپیشل ولاگ ہوگا جس میں آپ ساری ایکٹیویٹیز کو انجوائے کر سکیں گے. تو آج کے لیے سوری اس لیے کیونکہ ایک بہت بڑا سانحہ ہوا اور مناسب نہیں لگتا کہ اس میں میں خود بھی ہنس رہا تھا، مسکرا رہا تھا کیونکہ وہ ایکٹیویٹیز ایسی تھیں. لیٹر آن آئی ریئلائزڈ کہ آج دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم. اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ جو حالات اس وقت دہشت گردی کی لہر کے باعث ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں یہ ہمیں مزید نہ دیکھنے پڑے. ہم تھک چکے ہیں لاشیں اٹھا کے، ہم تھک چکے ہیں اپنے پیاروں کو شہید ہوتا دیکھ کے، ہم تھک چکے ہیں اپنے ہی پاکستانیوں کے اس طرح جنازے دیکھ کے. بہت ہو چکا، ہم پہلے ہی بہت قیمت ادا کر چکے ہیں. اللہ نہ کرے کہ ہمیں مزید یہ قیمت ادا کرنی پڑے. کسی کا کوئی انفرادی فائدہ ہے لیکن وہ ہمیں اجتماعی نقصان پہنچانے کے لیے یہ سب نہیں کر سکتا. اس کے لیے سب کو مل کے آواز اٹھانی ہوگی اور انشاءاللہ ہم اس دہشت گردی کی جنگ کا مقابلہ کریں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.